صحابہ، مقام صحابہ، کمالات صحابہ، گفتار صحابہ، کردار صحابہ۔ تشریف لاتے ہیں آج کی اس محفل کے مہمان خصوصی، کراچی سے تشریف لائے شاعر انقلاب بطل حریت جناب مفتی سعید ارشد الحسینی صاحب۔ اور یہ بھی اعلان سماعت کیجیے کہ مفتی صاحب 26 تاریخ کو آمنہ مسجد سیبر چوک میں بھی تشریف لا رہے ہیں۔ رسول اہل بیت جناب مفتی سعید ارشد الحسینی، چیئرمین حمد و نعت مشن پاکستان، ہمارے اسٹیج پر تشریف لائے۔ ہم دوں گا جانشین پر ایوب خان صاحب کو، سے حضرت کو چادر پیش ہوئی۔